बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद, रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, आमीन। ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। और पिछले दिनों हमने एक प्रोग्राम किया था जिसमें कि हमने ड्रग्स के ऊपर किया था, तो एक बड़ी अच्छी तो नहीं कहना चाहिए, बहरहाल एक इंकशाफ, मेरे लिए इंकशाफ था कि ज़्यादातर जो बच्चे ड्रग्स के ऊपर जाते हैं वो माँ बाप के झगड़ों की वजह से जाते हैं, या माँ बाप उनको तवज्जो नहीं देते और वो ड्रग्स पे चले जाते हैं। ये एक आंसर था। क्या माँ बाप का रिश्ता इतना कमज़ोर हो चुका है कि बच्चे जो हैं या आने वाली नस्लें जो हैं वो अब इस तरफ चली जाएं, या दूसरी तरफ ये देखिए कि जो डिवोर्स का रेशो इस मुल्क के अंदर इन्हांस कर रहा है, वो खुला का हो या तलाक का हो, दोनों, उनकी वजूहात क्या हैं? क्या वो वाकई माँ बाप के झगड़े हैं, मियाँ बीवी के झगड़े हैं? लेकिन इसका असर सिर्फ मियाँ और बीवी पे नहीं हो सकता। मियाँ और बीवी का मतलब जो है वो एक नस्ल नहीं, मैं अपने गुमान से कह रहा हूँ पूरी 7 नस्लें हैं। इसलिए जब आप शादियाँ करते हैं तो आपको बड़ा सोच समझ के करना चाहिए, और वो 3 कायदे जो कि नबी करीम ने बताए उनके ऊपर कैसे पाबंदी करने वो हमारे गेस्ट बताएंगे इंशाल्लाह ताला। ज़ियाउल्लाह शाह बुखारी साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। जी, खैरियत से आप? सना मुनीर, अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से आप? और जनाब हमारे साथ होंगी शहनाज आपा, शहनाज खान, जो कि मैरिज ब्यूरो चला रही हैं बहुत अरसे से और किसी भी तारुफ की मोहताज नहीं है। सबसे पहले तो शहनाज आपा, अगर आपकी तवज्जो इस तरफ दिलवाऊं तो आपके पिछले 20 साल तजर्बे में आपको क्या लगता है कि आज के दौर में कंपैरेटिवली पिछले 20 साल पहले में क्या मियाँ बीवी के झगड़े जो हैं वो ज़्यादा हुए हैं, उनकी नेचर कोई चेंज हुई है, या वैसा ही है जैसा चल रहा था? तो बात करें वैसा ही है। आपको क्या नजर आ रहा है? लड़कियों की जुबानें, लड़कियों का पहनना ओढ़ना, लड़कियों के रंग ढंग तो देखें, जरा देखें बाजारों में, जरा देखें उनको किचन का कुछ होश नहीं, घर का कुछ होश नहीं। मिसेस खान, मैं आंखें नीचे रखता हूँ, मैं ईमानदारी से कह रहा हूँ, मुझे नहीं पता कि ये रंग ढंग क्या है। मेरा ख्याल रंग ढंग को अगर मैं बहुत इलैबोरेट करके आपको बताऊं तो बहुत ही हम डीप इनटू इट चले जाएंगे कि लड़कियां और औरतें पहले जैसी नहीं रही, पहले जैसे मेहनती नहीं रही, जफाकश नहीं रही, घरेलू नहीं रही, घर को नहीं संभालती, बच्चों को टाइम नहीं देती, उनकी तरबियत नहीं अच्छी तरह कर रही। टाइम फैक्टर भी इधर बहुत बड़ा है। बस उनको यही है कि मियाँ कितना कमा कर लाएगा, चाहे वो हराम कमाई लाए चाहे वो हलाल कमाई लाए, उनको अपना बस ये है स्टेटस रखना है, फ्रेंड्स में घूमना है, किसी पार्टीज में जाना है, रात को शाम को गानों के प्रोग्राम्स में भी जाना है, फ्रेंड्स का सर्कल बढ़ता जा रहा है, फैशन का सर्कल बढ़ता जा रहा है। एक कपड़ा दूसरी दफा वो ओकेजन्स पर नहीं पहनेंगी। आप देखें कि बाहर से हमारे मेहमान आते हैं, हमारे कजन वगैरह, बच्चियां भाई की बच्चियां आती है, तो यू आर लिविंग इन अ थर्ड वर्ल्ड कंट्री, पोपो यू गॉट सो मेनी शूज, oh my god, so many dresses, so many bags. We don't have all this. We've got 3-4 pants and we have lots of I think tops on that. तो आपके ख्याल में मिसेस खान ये जो झगड़ों की हमारे यहाँ वजूहात हैं, इसमें आदमी का भी तो कोई किरदार होगा ना? आदमी तो बेचारा यहाँ पे पिस रहा है कि मैं किस तरह ज्यादा से ज्यादा अपने बीवी का और बच्चों का मुंह भरूं। उनकी डिमांड इतनी ज्यादा है कि वो बेचारा बाहर जाकर वो मजबूर हो जाता है, वो मजबूर है वो ये लेने से, आपके 2 नंबरी पैसे, अपना आजकल जो स्कैंडल्स बन रहे हैं वो क्या है कि वो बीवी के बच्चों के इतने अखराजात बढ़ गए। हर एक को गाड़ी चाहिए, हर एक को नया कमरा चाहिए, हर एक को एसी चाहिए। पहले हमारे जमाने में अगर कभी एसी लगाता था तो हम इकट्ठे होकर एक कमरे में सो जाते थे, नीचे मैट्रेसेस बिछा लेते थे। नहीं, अब तो हर कमरे में एसी भी चाहिए, हर कमरे में टीवी भी चाहिए, हर एक बच्चे का अलग अलग खाना आ रहा है। अब आप ये सोचे कहाँ से ये हो रहा है सब कुछ? आपके जाती तजर्बे में मिसेस खान, आपने क्रॉस द बोर्ड जो है ना वो उड़ा के रख दिया सबको। आप मुझे ये बताइए, वाकई जो झगड़े हैं वो सिर्फ इस वास्ते हैं कि हम ज्यादा फैशन परस्त हो गए हैं, ज्यादा माल परस्त हो गए हैं? जैसे आप कह रही है कि तरबियत नहीं है बच्चों की, तो पहले मेरी तरबियत होगी तो मैं किसी की तरबियत करूंगा ना। देखे क्या क्या कर रहा है, माँ बाप को पता है कौन से फोन पे किस लड़की से बात कर रहा है, क्या देख रहा है, क्या कर रहा है। No, mothers and fathers, parents are least bothered about it कि बच्चे को जाकर चेक तो करे। हमारी तो फ्रेंड्स होती थी, उनके माँ बाप तक को देखा जाता था अगर हम बर्थडे में कभी जाते थे तो। मिसेस खान, तब आजादी नहीं होती थी ना, तब ह्यूमन राइट्स नहीं होते होंगे। अब मेरे राइट्स हैं, मेरी प्रिवेसी है। हाँ, बस ये
राइट्स पर अब हम रह गए हैं। हाँ। अच्छा, अंग्रेजों की अगर राइट्स है तो अंग्रेज औरतें कितनी बहादुर और कितनी जफाकश और कितनी मेहनती है। ये बात आते सही हुए कह रही हैं आप। ग्रोसरीज भी ला रही है, खाना भी बना रही है, आप बाथरूम्स भी धो रही है, आप कर रही हैं। सुबह उठते ही वो सड़क पर से और गेट के सही आगे कह से रही हैं। बर्फ भी हटा के गाड़ी निकाल रही है। आप तो बुलाएंगे दूसरे लोगों को, और आपको नौकर नौकरानियां 4-4 चाहिए घर में, सही पोछे कह रही वाली हैं। अलग, खाने पकाने वाली अलग, और हेयर ड्रेसर्स के आपको हर वक्त जाना है, फेशियल करवाना। ये कुछ हमारी औरतों का तो रह गया बस। वैसे मिसेस खान, आपको कभी इस बात पे हैरत हुई है कि जब से कोविड आया है और वो ब्यूटी पार्लर बंद हुए हैं, वो जो अमीर वाले ब्यूटी वो पार्लर पीछे थे से वो नहीं खुल बंद हुए, जाती है, वो नहीं हाथ बंद से हुए, बंद क्योंकि वो होते हैं कोठियों के ब्यूटी अंदर खुले में पार्लर। वो हैं वहां पे। तो पार्लर का बंद होना भी एक प्रोटेस्ट है कि पार्लर क्यों बंद है। नहीं, कोई नहीं बंद है, पीछे के कोई नहीं दरवाजे बंद सब खुले हैं पार्लर्स के। आप क्या बात करते हैं? सब पार्लर्स अंदर से खुले हैं, आगे से सब लाइटें बंद की हुई हैं और अंदर से चल रहे हैं पार्लर्स। ओके जी, आप टेक देखिए, और मिसेस खान ने बड़ी अच्छी ले ली, अच्छी तो नहीं ले ली, बड़ी क्रॉस द बोर्ड ले ली। नहीं, उन्होंने वैसे बात जो की है, इट्स बेसिकली हार्ड रियलिटीज ऑफ लाइफ। ये ज़ाहिर है चीज़ें हमारे माशरे में हो रही हैं और ये इट इज़ नॉट अ गुड साइन। बट आई वुड से कि अगर चीज़ें इस तरह हो रही हैं तो इसके अंदर कसूर किस चीज़ का है? वी कैन नॉट से कि खाली कसूर मर्द का है, खाली कसूर औरत का है। जो आपका रिलेशनशिप होता है, मैरिज होता है, इट इज़ बिटवीन टू पीपल, और ये दोनों लोगों की म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग पर चलता है। ये नहीं कि एक डोमिनेटिंग है दूसरा डोमिनेटिंग। इट्स अबाउट पार्टनरशिप। और फिर जब जो देखते हैं कि जी बच्चे देख नहीं रहे, वो तो इट मीन्स कि फिर उनकी मदर्स ने इतना इन्फ्लुएंस मीडिया से ले लिया है और इतना इन्फ्लुएंस फैशन जिसकी वो बात कर रही हैं। आई डोंट थिंक सो, इट डिपेंड्स अपॉन यू। तो सना, वो जो खातून है, ये जो आदमी है, वो जो इन्फ्लुएंस मीडिया से ले रहा है, वो अपने माँ बाप से क्यों नहीं ले रहा? देखिए वो ना, अपने स्कूल से क्यों नहीं ले रहा? वो अपनी किताबों से क्यों नहीं ले रहा? देखिए इन्होंने एग्जांपल दी कि वेस्ट में, बिल्कुल ठीक कहा, बिल्कुल वेस्ट में बड़ी खवातीन मेहनती औरत बहुत है। ज्यादा मेहनती बड़ी है। मेहनती बिकॉज औरत है। मैं खुद वहां से मतलब रही हुई हूँ, तो वहां पर खवातीन सारे काम करती हैं। उसके एक सबसे बड़ी बात है उनका सिस्टम ऐसा है। एक तो सिस्टम वहाँ पर ऐसा कि वहाँ पर मुलाजिम नहीं है, मुलाजिम नहीं, वहाँ काम खुद करने पड़ते। लेकिन वहाँ पर घर जिस तरह बने होते हैं, वहाँ जिस तरह का एनवायरनमेंट है, वहाँ डस्टी एनवायरनमेंट नहीं है। वहाँ पर घर ऐसे बने हुए हैं कि वहाँ पर आपकी डस्ट नहीं आती, आप हफ्ते में 2 दिन सफाई करो, घर साफ रहता है आपका। फिर आपके पास वहाँ पर जो होती वॉशिंग मशीन ऑटोमेटिक होती हैं, वहाँ पर अगर आप डिश वॉशर यूज करें वो यूज करती हैं। लड़कियां जो जॉब करती हैं, बर्तन रख दिए उन्होंने, उसके बाद उन्होंने फिर वहीं पे बर्तन मतलब खुद अगर धो मियाँ बीवी की जाएंगे। लड़ाई नहीं करनी तो उनको 3-4 चीजें ले दें। ये देखिए ना, टेक्नोलॉजी हेल्प कर रही है। फिर दूसरा ये होता है, लड़की अगर खातून काम कर रही, अगर हाउस वाइफ नहीं है, तो वो खाने इकट्ठे बना लेगी, फिर वो मिलके खुद ही गर्म कर लेंगे खाना। मतलब एक सिस्टम बना, एक बेसिकली म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से चीजें चल रही है। ये नहीं कि जी वो गरम गरम खाने रोज बना रही, नहीं, ऐसा भी नहीं है। ऑब्वियसली जब एक खातून भी फुल टाइम जॉब कर रही है। लेकिन इस पे अगर दूसरी तरफ देखिए, अगर घर में 3 नौकर हैं जी, और खामन जो है वो ज़रूरत से ज़्यादा कमा के लेकर आ रहा है, और फ्रिज और फ्रीज़र आपके पास अलग अलग है, और डीप फ्रीज़र भी आपके पास अलग है, और गार्ड भी आपके पास है, तो फिर गर्म खाना रोज़ पकाने देखिए में क्या वो मसला तो मैं होगा? वेस्ट की बात कर रही थी। पाकिस्तान में तो डेफिनेटली आप रोज ही बनाएंगे ना, गर्म करेंगे उसको। हाँ, तो फिर हमारे यहाँ ये मसाइल हैं क्यों? झगड़े हैं या नहीं है? नहीं, देखिए एग्जिस्ट ये चीज़ें करती हैं, और आई बिलीव ये तो फिर या तो खवातीन बहुत डोमिनेटिंग हो गई, या तो मर्द उस चीज़ के नीचे वो बहुत ज़्यादा उसको वो कह रहा है कि मैं हर चीज़ खातून की मांग। लेकिन देखिए मर्दों को अपनी क्लैरिफिकेशन भी करनी चाहिए। आई थिंक ये दोनों की जिम्मेदारी होनी चाहिए, दोनों को पता होना चाहिए कि हमारे रोल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या हैं। एज अ वुमन, एज इंतहाई एजुकेटेड वुमन, आपको लगता है कि आदमी और औरत के दरमियान जो रिश्ता है ये अंडरस्टैंडिंग के बेस पे चलता है या किसी और चीज पे? देखिए मेरे ख्याल से पहले तो आपकी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, और जो होनी चाहिए, बिकॉज उसके बगैर एंड रिस्पेक्ट, अगर आपके बीच में रिस्पेक्ट नहीं है, अगर अंडरस्टैंडिंग नहीं है, कि देखें अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी तो आप होगे जी तुमने आज ये है, आज हमारी ये ड्यूटीज, हमारी ये जिम्मेदारी है। मतलब कि एक जैसे रोस्टर लगता है डॉक्टर्स का, वो लगा हो घर में कि आज खामन ने ये करना है, कल नहीं, खावन नहीं करना नहीं। देखिए अंडरस्टैंडिंग कौन सी जिम्मेदारी है आपके। देखिए अच्छा। रिस्पॉन्सिबिलिटी, अगर खातून घर में बैठी है, इफ शी इज अ हाउस वाइफ, तो ऑब्वियसली 100% बच्चे उसकी जिम्मेदारी हैं। बट इफ शी इज वर्किंग लेडी, तो उसने जरा अपना टाइम डिवाइड करना है। उसने कहना कि चलो अगर इफ समबडी इज अवेलेबल एट हाउस, बिकॉज मैं खुद ऑफिस में जॉब करती हूँ, बहुत सारी खवातीन हमारे साथ हैं जो जॉब करती हैं, फिर बच्चे भी संभालती हैं। वो आगे से ही कहते हैं यार हम लोग या तो बच्चे डे केयर छोड़ दिए, या तो बच्चे किसी फैमिली मेंबर को दे दिए। बहुत सी खवातीन को बच्चे साथ दफ्तर में लाते हुए भी देखा है। बिल्कुल दफ्तर भी लेके आते हैं। मतलब आई हैव आल्सो बीन टेकिंग चिल्ड्रन टू द ऑफिसेस, बट द थिंग इज कि आपने चीजें मैनेज कैसे करनी। मैं कहती हूँ बेशक आप जॉब करें, बट आपने घर को भी टाइम देना है और आपने बच्चों को भी टाइम देना है। अगर आपसे अपने बच्चे नहीं संभाले जाते, इफ यू कैन नॉट बैलेंस योर हाउस, देन आप क्विट कर ले जॉब, बिकॉज इट्स आई नो इट्स फॉर वर्किंग लेडीज इट्स वेरी चैलेंजिंग। मैंने अभी शाह साहब बड़ी ईमानदारी से कह रहा हूँ, मैं तारीख़ इस्लाम देखूँ,
تاریخ صحابہ دیکھوں, تاریخ تابعین دیکھوں, میں کوئی بھی تاریخ لے لوں, مجھے گھریلو جھگڑوں کے جو واحد واقعات نظر آتے ہیں. اگر میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو لے لوں بیچ میں, تو وہ 29 دن والا واقعہ جو ہے وہ بھی انتہائی معصومانہ قسم کا ہے, اور وہ ضرورت کے اوپر ہے. اور پھر حضرت عمر کا اس میں کردار جو ہے بحیثیت باپ, وہ ایک کیا کہنا چاہیے, ایک ضرب المثل ہے جو کہ ہونا چاہیے بیٹی کے لیے. وہاں مجھے یہ جھگڑوں کے کبھی مسائل نظر نہیں آئے, نہ انڈرسٹینڈنگ نظر آئی ہے. لیکن کیوں ہماری تاریخ میں یہ مسائل نہیں, اور اب اسی تاریخ کے تسلسل میں امت کے اندر یہ اتنے مسائل؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلال بھائی, وہ مسئلہ صرف یہ ہے کہ ہم نے اس طرز زندگی کو بلا دیا اور چھوڑ دیا, تو ہم مسائل کا شکار. اس میں یہ تھا کہ سب سے پہلے گھر کیوں بسایا جاتا ہے, اس مقصد کو وہ جانتے تھے, اس ہدف اور منزل کو پہچانتے تھے کہ ہم گھر کیوں بنا رہے ہیں. مضبوط معاشرے کے لیے پہلی اکائی, پہلا پرائمری یونٹ وہ آپ کا گھر ہے. تو گھر جو ہے وہ ایک آنے والی نسل کے لیے پہلی درسگاہ ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ آج خاتون نے یہ چھوڑ دیا یا مرد نے چھوڑ دیا؟ مرد نے بھی چھوڑ دیا, خاتون نے بھی چھوڑ دیا, پورے ہمارے سسٹم نے چھوڑ دیا. معاف کرنا, گھر بسا کیوں رہے ہیں ہم, کیوں بسا رہے ہیں. اور اس لیے نہیں فرمایا جو آپ نے آغاز میں انٹرویو میں شاہ فرمایا, نہیں فرمایا ان اوصاف کو ملحوظ رکھ کر انتخاب کرنا. ہاں, اس لیے کہ وہ جو تم بیوی اپنے گھر لے کے آ رہے ہو, یہ آنے والی تمہاری اولاد اور نسل کی یہ سب سے پہلی معلمہ, اس کی گود پہلی درسگاہ ہوگی. تو اس میں آپ فرمایا فاظفر بذات الدین, جو سیرت کے لحاظ سے, کردار کے اعتبار سے, اخلاق کے لحاظ سے ایک مثالی خاتون ہو, اس کا انتخاب کرنا وہ اپنی اولاد کے لیے نمونہ ہوگی. تو ایک بات. دوسری بات نہیں پر فرمایا تھا, معافی کے ساتھ ایک بات ادباً کہہ رہا ہوں, یہاں پہ آپ کو چوتھی بات نہیں لگتی کہ یہ بھی ہونا چاہیے تھا کہ آدمی اور عورت کے اندر انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے؟ تو انڈرسٹینڈنگ وہ اسی یہی نبی دونوں طرف فرمایا. ذرا سنیے ذرا, فرمایا عورت اس طرح کے لیے کیا ہو, اور اس عورت کے لیے مرد کیسا ہونا چاہیے یہ بھی فرمایا. اذا آتاکم من ترضون الدین وخلقه فزوجوه فإن لم تفعلوا فتكن فتنة في الارض وفساد عریض. اب اپنی بیٹی کے لیے, پوتی, نواسی, بانجی, بتیجی کے لیے شوہر کیسا لے کے آؤ, جس کا اخلاق اچھا ہو, جس کی شہرت, جس کے پاس علم, سمجھداری, دانائی, فراست ہو. اگر تم نے ایسا نہ کیے, ان بنیادوں پہ رشتے طے نہ کیے, تو نبی پر 14 سال پہلے فرمایا کہ فتنہ ہوگا, فساد ہوگا. ایک بات یہ, جی آپ نے بیچ میں بینک بیلنس کی بات ہی نہیں کی, آپ نے کہا ہی نہیں کہ وہ نوکری اچھی پہ لگاؤ. میں نے 5 باتیں کرنا کی ہے منڈا, آپ نے مجھ سے یہ نہیں کوئی پوچھتا تیری ذات کی ہے تو کرپٹ نہیں گا, وہ کہتے تو کرنا کی ہے. جی یقیناً, اگر وہ کہیں کلرک ہے تو اس کی شادی نہیں ہوگی. جی یقیناً میں یہ عرض کر رہا تھا, اگر آپ مجھے وہ 5 باتیں عرض کرنے تھے تو اس میں یہ آ گئی تھی, اس میں یہ بھی آ گئی تھی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا معاشر, دیکھیے اگر آپ کے پاس صلاحیت نہیں نا پیسے کی بھی, تو آپ کسی کی بیٹی کو گھر لا کر فقر و فاقہ کا شکار کریں, ذلیل کریں, اس کی بالکل اسلام میں اجازت نہیں ہے. اللہ نے قرآن فرمایا حتی یغنی اللہ, جب تک اللہ تمہیں غنی نہیں کر دیتا, اس قابل نہیں کرتا, انتظار کرو. نبی پاک نے خود وضاحت فرمائی یا معاشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج فإنه غض للبصر وأحسن الفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. جو استطاعت رکھتا ہے نا وہ کرے, وہ شادی کرے, جو نہیں رکھتا وہ پھر صبر کرے. اور استطاعت کے اوپر بات کرتا ہوں مسز خان, یہ استطاعت جو ہے کہ کمانے کی استطاعت ہو, اب میرا اور آپ کا جو زمانہ ہے اس میں ایک استطاعت جو ہے نا, یہ ذاتی اگزامپل دے رہا ہوں. کہتے جی منڈا کی کردا ہے, وہ باپ کھڑا ہوتا ہے, وہ باپ کہتا ہے جی میں تانوں سامنے نظر نہیں آ رہا, میں زندہ ہوں, میرے پاس گھر بھی ہے, میرے پاس کچن بھی ہے, ہم روٹی بھی کھاتے ہیں, آپ کی بیٹی کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی. یہ کون سا سوال ہے کہ منڈا کی کرتا ہے؟ منڈا شریف ہے اور ساڈا پتر ہے. چاہیے کہ وہ پڑھا لکھا ہوا ہو اور کما رہا ہو, کیونکہ باپ کتنا عرصہ زندہ رہے گا, باپ کتنا عرصہ سپورٹ کرے گا. تو یہ بہت ضروری ہے. لیکن مسز خان اٹ ٹیکس ٹائم, پاس ایک مناسب جاب ہو, یہ نہیں کہ آپ اس کی گنتی کریں کہ اب کل مجھے ایک فون آیا مسز خان, وہ لوگ آئے تھے, وہ ہماری پراپرٹیز ہی گن رہے تھے لڑکی والے, کہ آپ کے پاس پراپرٹیز کتنے, اتنے بھی لالچی لوگ نہیں ہونے چاہیے. مناسب گھر ہو, مناسب اس کی جاب ہو, پڑھا لکھا ہو, تمیز والا ہو, ایک انسان کا بچہ ہو, انسانیت ہو, جو کہ اپنے ایک گھر کو لے کر چلے. دیکھیں ایک بات, میرے بچے کی 18,000 میں شادی ہوئی تھی, جب اس کی بات پکی ہوئی تھی, he was just making 18,000. آج وہ لاکھوں بنا رہا ہے, آج وہ پائلٹ ہے. کیوں کہ اس کی ساس نے یہ دیکھا یہ لڑکا MBA بھی ہے, یہ لڑکا پائلٹ بھی بنا ہوا ہے, CPL ہولڈر بھی ہے,
ये लड़का कंप्यूटर्स भी है, 3-3 डिग्रीज वाला बच्चा मरेगा नहीं, उसके पास 3 एवेन्यूज खुले हुए हैं उसके सामने। 18,000 वाला अब 10 लाख रुपए बना रहा है, क्योंकि उसके घर वाले उनकी आंखें खुली थी, वो उनके दिमाग खुले थे। मिसेस खान, इस वक्त आपके पास खास तौर पे लड़के की तरफ से मिसेस खान, हकीकत में यही हुआ, कनात की उसकी माँ ने उस बच्चे से शादी कर दी इंडस्ट्रियलिस्ट औरत ने, और आज उसकी बीवी किस्मत लेकर आई और कहाँ पहुंच गई, क्योंकि वो बच्चा लायक था। ये देखो कि उसमें गुण कितने हैं, ये देखो अगर वो उसके पास छोटी किया क्लासिक है तो आज कौन सी गाड़ियां हैं। आप लोग क्यों नहीं अल्लाह पे भरोसा रखते? आप लोगों को क्यों नहीं ये पहले से पूछते हैं कौन सी बड़ी, कितनी बड़ी कोठी है, केड़ी गड्डी से आया है, कौन सी गाड़ी में आया है? ये तो हम लोग के अब हाल वाल हो गए। ये हमारे मिसेस खान, मर्दों के खास तौर पे अपनी बीवी ढूंढने के लिए कौन से प्रायोरिटीज होते हैं, वो क्या देखना चाह रहे होते हैं? आपके पास जब आते हैं लोग क्या कहते हैं? आजकल पैसा है, पैसा सब कुछ है। अगर चाहे 2 नंबरी पैसा हो, चाहे लड़का कुछ भी ना हो, पैसा हो उसके पास, चाहे 2 नंबरी ब्लैक मनी का पैसा हो, लेकिन पैसा हो तो बेटी दे देंगे। लायक और शरीफ कितना भी अच्छा लड़का हो कि कल वो कुछ और बन जाएगा। अभी तो बच्चा है, अभी उसकी पूरी लाइफ आगे पड़ी है, वो कुछ ना कुछ बनेगा, वो कुछ ना कुछ शो करेगा। देखो घर में भी तालीम है, माँ बाप भी तालीम याफ्ता है। मैं वक्फे पे जा रहा हूँ, वापस आ रहा हूँ और वापस आके पूछूंगा कि क्या हमारे यहाँ मियाँ बीवी के झगड़े जो हैं वो वाकई सिर्फ माल की वजह से हैं, या कोई और भी संजीदा मसाइल हो सकते हैं, या आज के दौर के कोई चीदा और मसाइल हैं, या फिर यही मसला है कि जरूरत जिंदगी ज्यादा है? वक्फा लीजिए, वापस। मिसेस खान की आपने जो बात सुनी, बड़ी तफसीली बात और बड़ी जज्बाती बात, और ये तकरीबन 40 साल से, अगर मेरा तखमीना गलत नहीं है तो 40 साल के तजर्बे पे मुहित है। सना, वाकई आपको लगता है कि आज के मियाँ बीवी के झगड़े जो हैं वो मटीरियल की वजह से हैं? अगर बहुत ज़्यादा पैसा है तो नहीं होंगे या कम होंगे, और अगर बहुत ज़्यादा गरीब हैं तो वो वाकई खुशहाल नहीं रह सकते? आपने बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया। देखिए, मटेरियलिज्म तो बहुत ज़्यादा हमारी सोसाइटी में आ गई है, इसमें कोई शक नहीं, बिकॉज लोग अब देखते ही पैसा है, गाड़ी क्या है उसके पास, उसका स्टेटस कैसा है, और इंस्टेड के वो देखें उसके स्किल क्या है, क्या वो इंसान सही तरह है, क्या वो रख सकता है, क्या वो मेंटली स्ट्रांग है, इमोशनली स्टेबल है कि नहीं है। और हम लोग बगैर सोचे समझे जो आजकल यही देख रहे हैं कि उसके पास पैसा तो ठीक है, बट दैट इज़ नॉट अ गारंटी। अगर आपके पास घर भी है, अगर आपके पास दौलत है, बट दैट इज नॉट अ गारंटी टू कीप यू हैप्पी। इसमें एक और बात देखिए कि आजकल जो खवातीन है वो 60% से ज्यादा हैं जो तालीम याफ्ता हैं। एक MA पास लड़की जो है उसको मैट्रिक पास लड़के से शादी करना, अनलेस कि वो इन्वॉल्वमेंट हो, बड़ा मुश्किल होगा ये सिलेक्ट करना कि वो शरीफ ज्यादा है लेकिन है मैट्रिक पास, तो मसला तो है ना। ये तो उनकी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है, इफ शी एक्सेप्ट्स हिम। अगर वो शरीफ है, अगर वो, मैंने ख़वातीन कुछ ऐसी भी देखी है जो मर्दों को भी सपोर्ट करती हैं। अगर आजकल के ज़माने में अगर किसी मर्द की जॉब ख़त्म हो गई है या कोई प्रॉब्लम आ रहा है कोविड की वजह से, मैंने इवन वाइफ्स को सपोर्ट करते हुए देखा, हस्बैंड्स को, बिकॉज एट द एंड ऑफ द फैमिली यूनिट है, एक सिस्टम का नाम है। इट्स नॉट अबाउट कि मैं और तुम, आपको इट्स अबाउट इट्स अ बॉन्डिंग। आपको तजर्बे के अंदर ये जो सपोर्ट है फीमेल की, ये ज्यादा कहाँ नजर आती है मियाँ बीवी के अंदर, इकोनॉमिकल या इमोशनल? आई थिंक इकोनॉमिकल दोनों एस्पेक्ट्स होते हैं, इकोनॉमिकल भी और फाइनेंशियल भी और इमोशनल भी, बिकॉज इमोशनल इकोनॉमिक के बगैर चीज़ें चल नहीं सकती। लेकिन जैसे आपने कहा, जो बंदा गरीब है, ठीक है उनके प्रॉब्लम्स होते हैं, लेकिन एट द उनके पास आपस में एक दूसरे का सपोर्ट होता है, एक दूसरे का साथ होता है। व्हेन दे आर इमोशनली टुगेदर, अगर जिंदगी में फिर दोनों मिलके हर प्रॉब्लम फेस कर सकते हैं, तो आई थिंक लाइफ में अप्स एंड डाउन्स मिलके हल करते हैं। एज अ यंगस्टर, आप इस नस्ल की नुमाइंदा हैं, आपको लगता है कि मियाँ बीवी के झगड़े इस वक्त वो सिर्फ पैसा उसका एक बहुत बड़ा सोल्यूशन है? आई थिंक इफ यू टॉक अबाउट परसेंटेज के हिसाब से, जिस तरह हमारा माशरा जा रहा है बहुत मटेरियलिज्म की तरफ, उसमें इट इज़ वन ऑफ द फैक्टर्स, मेजर फैक्टर आई कैन सी। एंड सेकंड इज अबाउट अंडरस्टैंडिंग एंड इमोशनल एंड सपोर्टिज्म। अगर लोग अब अक्सर मर्द ये समझते हैं कि हमने पैसा दे दिया, वी आर फ्री फ्रॉम ऑल द रिस्पॉन्सिबिलिटीज, ऐसा नहीं है। इन झगड़ों के अंदर आज़ादी कितना रोल अदा करती है?
आज़ादी इन अ सेंस स्पेस हो, मतलब मैं जो चाहूँ करूँ, ये कितना रोल होता देखिए है? ये तो फिर अगेन मेरा पॉइंट वही हो जाएगा कि इट्स ऑल अबाउट म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग. अगर आप एक बंदे को अलाउ करते, यस यू कैन डू दिस, मैं आपको इसके अंदर आपको ये भी अलाउ कर, इफ अ हस्बैंड अलाउज अ वुमन कि ठीक है तुम जॉब भी कर लो, कोई इशू नहीं है, तो ये देखिए बेसिक पर्पस की होता है फैमिली का कि आपने अपने दूसरे को एक दूसरे को खुश रखना है. अगर आप खुद ठीक होंगे आपके बच्चे भी ठीक होंगे. अगर जॉब है ना फिर जी. तो मसला ही कोई नहीं है. जी. मसला होता है बिकॉल मिसेस खान की किटी पार्टी का. हाँ, अच्छा किटी कि पार्टी. अगर आपने अपने आप को इन्वॉल्व करना और फ्रीडम मांगनी है तो वो पीछे क्या ये नहीं देखना कि पीछे बच्चे भी हैं या उनकी तरबियत भी है या वो आया के पास हैं. क्या झगड़े के ये इशू सिर्फ पैसे की बुनियाद पे हैं? क्योंकि मेरे लिए ये बड़ी हैरत है कि सिर्फ पैसा ही बुनियाद हो सकता है एक रिलेशनशिप के अच्छे या बुरे होने का. मेजर मैं नहीं मानती इस चीज़ को. मैं समझती हूँ कि अगर आप इट्स अबाउट योर प्रायोरिटीज़. अगर खातून की प्रायोरिटी उसकी फैमिली है, उसके बच्चे हैं, तो वो फिर किटी पार्टीज महीने में एक दफ़ा भी जा सकती है. दैट्स नॉट एन इम्पॉर्टेंट. यानी कि उसकी प्रेफरेंस उसके बच्चे नहीं है और वो उसके एक्शन स्पीक करते हैं कि मैं किटी पार्टीज को प्रेफर कर रही हूँ, मेरे बच्चे जहाँ मर्जी जाए. या तो वो इतनी इररिस्पॉन्सिबल है. नौजवान औरत जो है जी, वो क्या समझती है कि शादी क्यों करनी चाहिए? देखिए शादी का जैसे इन्होंने भी कहा कि आपका पर्पस होते है खानदान. नहीं नहीं मैं बताती हूँ, इट्स नॉट पुराना जमाना. नहीं नहीं, इट्स अबाउट एक आपने एक सिस्टम बनाना है. फैमिली हमारी खवातीन ये सोचती हैं. सोचना चाहिए. नहीं सोचती हैं. मेजॉरिटी नहीं सोचती. मेजॉरिटी नहीं सोचती. बट मैं समझती हूँ शादी आप तब करें जब आप इस काबिल हों कि हमने एक घर बनाना है. इट्स नॉट अबाउट कि शादी कर ली, शादी का फंक्शन. मिसेस खान आज शादी करने के लिए लड़की आती है, वो क्या सोच के आती है कि मैंने शादी क्यों करनी है? और शादी करनी, मुझे आजादी मिलेगी, मैं घूमूंगी, मैं फिरूंगी, मुझे नए नए कपड़े पहनने होंगे, डिनर पे जाऊंगी. अच्छा. उसके साथ शी हैज फैंटेसीज अपने दिमाग में से बड़ा कुछ. उसको ये नहीं पता होता शादी का दूसरा नाम रिस्पॉन्सिबिलिटी है. माँ बाप अगर बताएं कि हाँ जैसे हम कुछ कहते थे कि ये नहीं करना, हाँ तो अपने घर जाएंगी ना फिर तेनू पता चलेगा. माँ बाप ने गलत कहा ना, माँ ने कहा कि तुम वहाँ करना, यहाँ आजादी नहीं मिल रही. बताया जाता था यू हैव टू बी responsible when you're getting married. You have to look into everything. तो मिसेस खान वो जो खातून की या आदमी की जो माँ है या बाप है जिन्होंने उसको तरबियत दी, उन्होंने ऐसा ही सोचा या देखा होगा ना. देखिए आजकल की माएँ ये नहीं कहती, वो कहती हैं हाँ जाकर डंडा बजाना, तुम्हारी सास ने कुछ हुआ टिक फॉर टैट उसी वक्त जवाब दे देना, तुम्हारी नन ने कुछ कहा उसी वक्त उसको ताड़ देनी, जवाब दे देना, ताकि दूसरी दफा वो तुम्हारी हिम्मत ही ना करे. भाई तुम लोग एक फैमिली में आए हो, एक दूसरे की सुनो, थोड़ा बर्दाश्त करो. थोड़ी सी लड़कियां चुप रहे, पहले दिन से ही मुंह खोलने लग जाती हैं, पहले दिन से इतनी आजादी चाह रही होती हैं. पहले दिन से आप देखें कि कल की ब्याही हुई दुल्हन आती है तो वो लगता है कि ये इस घर में कोई दुल्हन आई, वो आम सी लड़की लग रही होती है. और आम से जरा ढंग रंग, थोड़ा रख रखाव, थोड़ा हिजाब, थोड़ी सी इज्जत, थोड़े तरीके तो अपनाओ ना. क्या लखनवी नजाकत पेश की है. हाँ नहीं मेरे ख्याल से ये चीजें सोचे तो हमारे जमाने में तो थोड़े अदब से बैठे हुए होते थे कि लड़की को अभी भी घर वाले बैठे हुए, रिश्तेदार बैठे हुए, तमीज से बैठो, तमीज से. वो मियाँ के गले में हाथ डालकर जी घूम रही है. मैं बगैर इजाजत के कह रहा हूँ, मैं बगैर इजाजत के बात कह रहा हूँ, लेकिन नई बुखारी से क्योंकि मेरी बड़ी मोहब्बत है, बड़ी अकीदत है और मैं उनका बड़ा अदब करता हूँ. बड़ी उम्र से मैं उनको जानता हूँ और उनको फॉलो करता हूँ. उनके घर में मैं उनके वालिद को भी जानता हूँ, वालदा के साथ भी अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे. उनके घर में जो बहू होती है ना उसको हमेशा दुल्हन कहते हैं कि दुल्हन आइए, दुल्हन आइए. आज भी नईम बुखारी अपनी बीवी की बात करेगा तो वो दुल्हन कह के बात करेगा. वो रख रखाव आज पंजाबी फैमिलियों के अंदर भी है. तो वो नहीं, इतना नहीं. आपको पंजाबी फैमिलियां बहुत ही आपको खुले दिमाग की और खुले जहन की और बड़ी तमाशाबाज नजर आती हैं मुझे. ये खुले जहन से मिसेस खान क्या मतलब है आपका? खुले जहन का कि भाई वो तो बस दूसरे दिन ही बैठकर अपने मियाँ से इस तरह हाथ में हाथ डालकर देख रही हैं, बैठ रही हैं. भाई थोड़ा सा शर्मो है. तो उसका मियाँ है हाथ में हाथ डाले, और लोग भी हैं. भाई आगे तो तुम बीवी को ही दिए जा रहे हो, माँ बाप को पहले दिन से ही निगलेक्ट कर रहे हो, डिश पहले ही बीवी को पकड़ा रहे हो. ये कुछ तरीका है?
تو ماں باپ تو آپ کو پتا ہے مطلب ماں باپ ہیں پرانے ہیں اب بیوی ہے نہیں ہے مطلب اس کا ایک کنٹرول تو ہونا چاہیے نا اس کی رکھ رکھاؤ تو ہونا چاہیے نا ایکسپوجر اگر آپ لڑکی کو دیکھیں گے پیرنٹس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے پیرنٹس سوری میں تھوڑی سی بات کمپلیٹ کر لوں دیکھیں اگر پیرنٹس اپنی بیٹی کو یہ کہہ رہے ہیں کہ تم وہاں جو مرضی کرنا تو یہ غلط کرتے ہیں بیکاز یا تو آپ نے بچے کو اتنا کنٹرول کر لی آپ نے بچے کو اسپیس ہی نہیں دی کہ وہ باہر جائے اب یہ کہنا جی میاں کے ساتھ جو مرضی کرو کپڑے روز کپڑے نئے خریدو یا باہر گھومو پھرو کھاؤ پیو یہ پیرنٹس غلط کرتے ہیں تو یا تو دیکھیں وہاں پر بھی پیرنٹس بچیوں کو اس طرح ٹریٹ ان کو تربیت کریں. یہ معاملہ صرف پیرنٹس کا نہیں ہے. جس معاشرے کے اندر یہ سوشل میڈیا پہ اور مین اسٹریم میڈیا پہ بحثیں چل رہی ہوں کہ ایئر کرافٹ کے اندر بیٹھے ہوئے نازیبا حرکات جو ہیں وہ ایک کپل کو کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے اور ان کو آزادی ہے کہ نہیں آزادی ہے, میرے خیال میں اس معاشرے کے اوپر اخلاقی تف ہے. آپ کو لوگوں کو شاید اس بات کا اندازہ بھی نہ ہو جو میں کہہ رہا ہوں, لیکن ہم کہتے ہیں کہ پبلکلی میاں بیوی ہیں جناب ان کی آزادی ہے, وہ جو چاہیں کریں, گھر میں وہ جو چاہیں کریں, وہ نکاح ہے ان کا. تو وہ جو حیا تھی وہ کمرے کے اندر جا کے ہونی ہے یا کمرے سے باہر ہونی ہے. بہت خوبصورت بات کی آپ نے. یقیناً ایک مسلمان جو ہے وہ تو اس کے بعد نبی فرمایا لا ایمان لمن لا حیا لہ, یہ حیا کی چیزیں فرمایا جس کے اندر حیا کمزور پڑ جاتا ہے اس کے اندر تو ایمان بھی کم ہو جاتا ہے اور وہ پھر جو چاہے کرے. جی اور فرمایا اذا لم تستحی فاصنع ما شئت, جب حیا نہیں رہتی تو پھر جو مرضی کرتا ہے. پھر جس کی بھی آپ وہ محترمہ بھی عکاسی کر رہی تھی باتوں میں, تو میں عرض کرتا ہوں آپ نے جو بار بار پوچھا نا بلال بھائی کہ پیسے کے علاوہ معاشی مشکلات کے علاوہ بھی کچھ مسائل ہیں کہ جو ہمارے گھروں کو تباہ کر رہے ہیں. ان میں سمجھتا ہوں موجودہ حالات کے تناظر میں اگر میں بات کروں وہ یہ جو سوشل میڈیا, یہ موبائل ٹیلی فون, اس کے اوپر جو ہم نے آزادی دی نا خواتین کو, معاف کرنا مجھے بات کرنے دے, موبائل فون استعمال کرنا خواتین کے ممنوع نہیں ہے, لیکن جو اللہ اور رسول میں طریقہ بتایا تھا وہ کیا تھا. قرآن اللہ امہات المومنین کو مخاطب کر کے فرما رہے ہیں, جو ساری امت کی مائیں, ان سے فرمایا یا نساء نبی لستن کاحد من النساء ان اتقیتن فلا تخضعن بالقول فیطمع الذی فی قلبی مرض وقلن قولا معروفا. کسی سے جب تم نے بات کرنی نا, ایک تم نے ورائے حجاب پردے کی اوٹ میں کھڑے ہو کھنکھناتی آواز میں بات کرنی, وگرنہ سننے والے کے دل میں کوئی تما پیدا ہو سکتا ہے. میں نے خاتون کو روکا کہ میں نے کہا اتنا فون نہ استعمال کیا کرو. اس نے کہا حضور اقدس آپ مجھے اس سے نہ روکیں کیونکہ میرا سارا دین اس فون کے اندر ہے, میں مذاق نہیں کر رہا. اس نے کہا سارے علماء کرام تو واٹس ایپ کے اوپر کلپوں کے اندر ہیں تو میں فون کیوں نہ دیکھوں. اب آپ نے جب دین کا ایک راستہ ہی وہ اختیار کر لیا کلپوں والا, تو پھر آپ روک تو نہیں سکتے. میں یہ کر رہا تھا کہ اس کے استعمال کی ممانعت نہیں ہے, اس کے غلط استعمال کی ممانعت کی بات کر رہا ہوں. آج کتنے گھر تباہ ہوئے کہ خواتین کے اندر یا اس کے مقابلے مردوں کے اندر بھی جو وفا نہیں رہتی بعض اوقات, اور ہم غیرت اور عفت و عصمت کے راستے کو چھوڑ دیتے ہیں, یہ بھی گھروں کی تباہی کا سبب بنے ہوئے ہیں. اور تیسری بات میں یہ کرنا چاہتا ہوں, اس وقت جو صورتحال ہے آپ جا کر جیلوں کا معائنہ کر کے دیکھیں, بہت سارے قاتل, معاف کر رہا ہوں میں لفظ قاتل کہہ رہا ہوں, بہت سارے قاتل وہ ہیں جو قتل کرنے پہ مجبور ہوئے. کس لیے کہ وہ اپنے خواتین کے جو مطالبات ہیں ناجائز, جو قناعت نہیں کرتی, جو صبر نہیں کرتی, جو تھوڑے پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا نہیں کرتی, مزید مانگتی, حل میں مزید کا شکار ہے. وہ بیچارے ان چیزوں کو پورا کرتے کرتے بعض اوقات قتل و غارت تک جا پہنچے ہیں, اور اس وقت وہ بیچارے اپنی جیلوں کے اندر اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں. مجھے یہ فرمائیے کہ آپ کے تجربے میں ایز اے ریپرزینٹیو آف دا یوتھ آف پاکستان, آپ کے خیال میں آج ہماری فیمیل جو ہے جو کہ میرج کی ایج میں ہے, کیا وہ اس ذمہ داری کو سمجھتی ہے کہ جھگڑے اگلی نسلوں کو تباہ کر سکتے ہیں؟ جی سمجھتی ہے, لیکن اگین آئی وڈ سے اٹ ڈپینڈس کہ اس کا کیا کہتے ہیں مائنڈ سیٹ کیا یا گھر والے کیا تربیت کرتے ہیں. اب میں ایک چھوٹی سی یہاں پر بات کروں گی کہ خواتین, میں نے اکثر فیملیز میں دیکھا ہے کہ لڑکی کو بنانا ہے ڈاکٹر, صرف ڈاکٹر بنانے, جسٹ اگر رشتے اس کو اچھے ملیں. دے ہیو نو انڈرسٹینڈنگ کہ ڈاکٹر بنا کے اس نے انسان بھی اچھا بنانا ہے. مطلب آپ صرف اگر لڑکی کو پڑھا رہی ہیں, میں پیرنٹس کا بتا رہی ہوں, پھر پیرنٹس کا یہ کہ جو تم ڈاکٹر بن گئی ہو, تم انجینئر بن گئی ہو, پیرنٹس ہی اپنی بیٹی کو اتنا وہ ہائپ کریٹ کرتے ہیں, پھر اسی لڑکی کی ڈیمانڈ ہے کہ مجھے لڑکا بہت اچھا چاہیے, بیکاز یہ پیرنٹس ذہن میں ڈالتے ہیں کہ تم ڈاکٹر بن گئی ہو, کمپٹیشن تم نے کراس کر لیا, ناؤ یو آر اب تمہارے پاس کوئی رول لاگو نہیں ہو, تم انسان بھی they won't look at it. آپ کہیں گے تم ڈاکٹر بن کے رشتہ میں اچھا چاہیے, ہمیں تو لڑکا یہ کرتا ہو, یہ چیزیں میں وقفے پہ جاؤں گا, لیکن واپس آ کے تلخ سوال جو ہے وہ چھوڑتا ہوا سب کے لیے جا رہا ہوں, اور سوال صرف یہ ہے کہ کیا ہمارے خواب اتنے زیادہ بڑے اور نامعقول ہیں کہ جب وہ شادی کے بعد خواب پورے نہیں ہوتے لڑکے یا لڑکی کے,
تو آپ اس فرسٹریشن اور ایگریشن میں، اس انہیپی میرج میں رہتے ہوئے کوئی اور راستہ نہیں اختیار کرتے سوائے جھگڑے کے. واپس آئیے، سب سے پوچھتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خواب دیکھنا بڑی اچھی بات ہے، خواب دیکھنے چاہیے. میں کھلی آنکھوں والے خواب کی بات کر رہا ہوں، لیکن خوابوں کی جو تعبیر ہے وہ ضروری نہیں ہے ویسی ہی حقیقت بن جائے جیسا کہ آپ نے سوچا تھا. مثال کے طور پہ آج کا نوجوان اور آج کی نوجوان مرد اور عورت دونوں جو ہیں وہ کیا خواب دیکھتے ہیں مجھے نہیں پتا، لیکن مجھے یہ پتا ہے کہ ان کی تعبیریں مکمل کرنا جو ہے وہ شاید بڑا مشکل ہے. مسز خان، مجھے تجربے کی روشنی میں اور سینے پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں کہ آج کے گھر کے جو جھگڑے ہیں وہ زیادہ مال کی وجہ سے ہوئے ہیں، اپنے آئیڈیلز نہ ملنے کی وجہ سے ہوئے ہیں، یا ان لاز کے پیچھے پڑ جانے کی وجہ سے ہوتے ہیں؟ دیکھیں، ویسے تو یہ تینوں چیزیں بالکل صحیح آپ نے بتائی ہیں. دیکھیں، مال کی وجہ سے بھی آپ کا سٹیٹس اور آپ کا مال اگر آپ کے پاس فائنینشلی اسٹرانگ نہ ہو تب بھی ہوتے ہیں. فائنینشلی اسٹرانگ ہونا تو بہت ضروری آج کل ہو گیا ہوا ہے. اور پھر انٹرفیئرنس آپ کا ایک آپ جوائنٹ فیملی سسٹم میں جب آپ رہتے ہیں آپ کا انٹرفیئرنس ساس کا اور نندوں کا اتنا زیادہ ہو جاتا ہے کہ عورت کو، لڑکی کو الگ تھوڑا سا بیٹھنے کا بھی موقع نہیں ملتا، اور وہ پہلے اپنی بیوی، اپنی ماں اور بہنوں کے خرچے پورے کرتا ہے، اور پھر بیوی کے پاس جب اوپر آئے گا ہاتھ خالی تو پھر تو جھگڑے ہوں گے ہی، آپ کو پتا ہے. تو یہ 2-3 چیزیں ایسی، اور ایک اور آپ نے جو بتائی اس کو بھی انکلوڈ کرتی ہوں کہ یہ سب چیزیں مل کر عورت کے گھر کو برباد کرتے ہیں. اچھا، فائنینشلی اتنا ہونا چاہیے کہ عورت کے لیے بھی کچھ بچے، اگر وہ ماں کو دے رہا ہے، بہن بھائیوں کو بھی دے رہا ہے، تو اس کو ایک حصہ، ایک پارٹ بیوی کے لیے بھی نکال کے پہلے سے ہی رکھنا چاہیے. ویسے ایک بات جو ہے نا تبان پوچھ رہا ہوں آپ سے مسز خان. مسز خان، آپ کے پاس غریب لوگ آتے ہیں کہ ہماری شادی کرا دیں، یا سارے امیر ہی ہوتے ہیں؟ غریب کو شادی کا حق نہیں ہے؟ لوگوں کی تو میں فری کرتی ہوں، غریبوں سے کچھ نہیں دیتی ہوں، فری ہے. ویسے غریبوں کو بھی چاہت ہوتی ہے کہ شادی ہماری ہو جائے؟ بالکل، اور وہ بھی چاہتے ہیں. وہ پھر کیسے زندہ رہ لیتے ہیں، یا وہ لڑتے رہتے ہیں ہر وقت؟ نہیں، ان کی لڑائیاں چھوٹے گھروں میں آپ دیکھیں گے جو غریب گھر ہیں ان کے یہاں کافی لڑائیاں ہوتی ہیں. ان کے یہاں دیور جیٹھانیاں سب ساتھ رہتے ہیں، تو ان کے یہاں کچھ کھانا ہر وقت ہی رہتا ہے، کچھ نہ کچھ پرابلم. جیسے میڈ جو میری میڈ ہے اس کی وہ اپنے بچیوں کی اور بچوں کی بہووں کی باتیں بتاتی ہے. تو تھینکس گاڈ کہ ہم لوگ بہت اچھے ہیں کہ ہم ریئلائز کرتے ہیں یہ ہماری بہو ہے. گیو ہر انڈیپینڈنس. اس کو جو کچھ لا رہا ہے اس کا شوہر ہم تو دیکھیں گے بھی نہیں جا کے. جو کچھ کر رہی ہے، اپنی ڈرائیو کر کے جا رہی ہے، بچوں کو لے کر جا رہی ہے ٹینس کھیلنے، یہ کہ وہ اپنی سوئمنگ کرنے، اپنی ایکسرسائز کرنے. وی ول ناٹ مائنڈ کتنا ٹائم لگا، کیا لگا، بیکاز وی آر ایجوکیٹڈ. وی نو کہ وہ بچوں کو کام کے لیے جا رہی ہے، ان کو بھی ایکٹیو کر رہی ہے، اپنے لیے بھی وہ تھوڑا جم ٹائم دے رہی ہے، اپنا بھی. آپ کا پیغام پہنچا. میں اپنے تجربے کی روشنی میں کہہ رہا ہوں، آپ کا ذاتی تجربہ ابھی میں نے پوچھنا، آپ ذہنی طور پہ تیار رہیے گا. اپنے تجربے کے طور پہ میں نے اپنے ان لاز میں کسی کو لڑتے ہوئے نہیں دیکھا. میں نے ان لاز کے، اگر میں ننان اور دادگاہ دونوں کی طرف، میں نے کبھی لڑائی اس لیے نہیں دیکھی کہ یہ ہے اور یہ نہیں ہے، اس لیے نہیں دیکھی. زیادہ سے زیادہ جو جھگڑا ہو سکتا ہے وہ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کہیں گئے تھے تو مجھے بتایا کیوں نہیں آپ نے، یہ جھگڑا ہو سکتا ہے. ہمارا جو سبزی والا آتا ہے، اور سبزی والے کئی آتے ہیں، ان میں سے ایک سبزی والا ایسا ہے جس نے ریڑھی کے اوپر اپنی بیوی کو بٹھایا ہوتا ہے اور وہ پانی لگا رہی ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں جی نواں وین کی کر کلا چھڑ کے آواں. یہ مذاق نہیں ہے. اب وہ غریب آدمی بھی تو اتنا ہیپی ہے نا. میں نے آپ سے یہی کہا نا کہ ہیپینس ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود منی، اٹس انڈرسٹینڈنگ. مطلب ریڑھی خریدیں، اب کیا کریں، سبزی بیچیں، وہ اب دیکھیں جن کے پاس، اب جیسے جو غریب لوگ ہیں اب ان کے پاس فائنینسز نہیں، شادی تو وہ کرتے ہیں، فیملی انہوں نے بنانی ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایک ہی طبقہ شادی کرتا ہے. آپ کا ہر اسٹریٹ آف سوسائٹی کی شادی کرنی ہے. آپ کی جو میڈ ہے، اب ان کے پاس تو بنے بنائے گھر نہیں، ان کے پاس تو کچھ جائیدادیں نہیں ہیں. کسی ایسے میڈ کو لڑائی میں ملوث نہیں دیکھا، خدا کی قسم. آج بھی وہ عورتیں اپنے بھائیوں کی، شوہروں کے علاوہ بھائیوں کی خدمت کر رہی ہیں. آپ یقین کریں کہ وہ خواتین جو ہیں خود بھی کام کرتی ہیں، اور میں نے وہ خواتین دیکھی ان کے ہسبینڈز اگر بیمار ہیں، وہ کام گھر پہ بیٹھے تو ان کو بھی سپورٹ کر رہی ہوتی ہیں. تو یعنی کہ اٹس اباؤٹ انڈرسٹینڈنگ. وہ اعتراض نہیں کرتے، پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں، لیکن اٹ از اباؤٹ انڈرسٹینڈنگ اور مائنڈ سیٹ اینڈ ٹرسٹ.
وہ بیوی پہ ٹرسٹ کرتا ہے کہ ٹھیک ہے اگر میری بیوی گھر سے باہر جا رہی ہے, گھر میں کام کرنے جا رہی ہے, کوئی بھی کام کرتی ہے, تو وہ پھر اس کو پورا اس کو اسپیس دیتا ہے, وہ ٹرسٹ کرتا ہے, وہ یہ نہیں کہے گا تم کیا کرنے گئی تھی کسی کے پاس, شک نہیں کرے گا اس پہ. جو نشہ اور جو بدتمیزی ہماری نئی یوتھ میں بچوں میں آ رہی ہے جی, اور جو وہ ہر وقت اپنے انڈیپینڈنٹلی کمرے بند کر کے فون اور کمپیوٹر پہ لگے ہیں, جی, اس کا یہ مطلب کیا سمجھوں میں کہ ماں باپ کی غیر دلچسپی ہے بچوں میں؟ آپ اس کو بالکل یہ کہہ سکتے ہیں. اچھا, اگر میں یہ کہوں کہ غیر دلچسپی ہے, اٹ از ٹائم دے بچوں کو کہ اتنے دیر آپ اگر یہ غیر دلچسپی ہے, جی, تو کون سی ماں اور باپ ایسے ہوں گے جو بچوں میں دلچسپی نہیں لیتے لیکن ایک دوسرے میں لیتے ہیں؟ وہ کون سے ماں باپ ہوتے ہیں؟ اس کا مطلب وہ ماں باپ کے بھی یہ بچے جو ہیں یہ حادثہ ہے, یہ ماں باپ میں اپنے بھی کوئی دلچسپی نہیں ہے تو بچوں میں بھی کوئی دلچسپی نہیں ہوگی. دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ پرائورٹی سب سے پہلے آپ فیملی کا مقصد ہوتا ہے کہ آپ نے نئی نسل کو تیار کرنا ہے, اس پہ انویسٹ کرنا ہے, اس کو ایک اچھا انسان بنانا ہے, بیکاز آپ کا پرپس ہی یہ جب آپ یہ کہتی ہیں نا اور ایک اچھا مسلمان بنانا ہے. جب آپ یہ کہتی ہیں نا کہ وہ تیار کرنا ہے, اس کے لیے کسی کو قربانی دینی پڑے گی, سایہ دار درخت بننے کے لیے کچھ نہیں ہو سکتا, اس کے بغیر کچھ نہیں ہو وداؤٹ سکتا. سیکریفائس ماں باپ نہیں, نئی نسل تیار کرنی, نیا مسلمان پیدا کرنا ہے آپ نے. شاہ صاحب کتنے بچے ماشاء اللہ آپ کے؟ میرے الحمدللہ 8 بیٹے ہیں. ماشاء اللہ تعالیٰ, ماشاء اللہ تعالیٰ, اور کمال بچے ہیں. میں آپ کو ایمانداری سے بتاؤں, ان کی جگہ ان کا بیٹا اسامہ بیٹھا ہو نا تو آپ کو فرق نہیں محسوس ہوگا کہ گفتگو میں وہ شاہ صاحب بیٹھے ہیں یا اسامہ بیٹھا ہوا ہے. شاہ صاحب, آپ کی سب سے زیادہ لڑائی کس بات پہ کبھی ہوئی یا ہوئی ہوگی؟ یقیناً بلال بھائی یہ اللہ کا فضل ہے کہ مجھے تو یاد نہیں پڑتا کہ میری جو مرحومہ اہلیہ تھی ان کے ساتھ میری کبھی لڑائی ہوئی ہو, بلکہ ان کے میری الحمدللہ 4 میرے گھر تھے, 4 میری اہلیہ ہیں. اچھا, مجھے تو آپ نے دم کر کے جانا ہے. جی تو ان میں سے جو اسامہ جو ان کی بڑی اہلیہ تھی میری, وہ آپ کو یاد ہی نہیں ہے کہ لڑائی ہوئی؟ تو میرے سچی بات مجھے ایک دفعہ بھی یاد نہیں کہ انہوں نے مجھے کوئی تکلیف پہنچائی ہو. اب یہ کون لوگ ہیں سنابیر خدا کے بعد, یہ کون لوگ ہیں؟ میں ان کو اس معاشرے کا حصہ سمجھوں یا نہ سمجھوں, جبکہ ان کی آواز ہے معاشرے کا حصہ ہے. بالکل ایسے ہی ہے. آپ یقین جانیں اسامہ ماشاء اللہ آپ کے علم میں پی ایچ ڈی کر چکا ہے, اس کی نرسری کی کلاس سے لے کر نا پی ایچ ڈی تک میں ایک دفعہ بھی اس کسی اسکول میں, کسی کالج میں, کسی یونیورسٹی میں نہ چھوڑنے گیا ہوں, نہ کسی ٹیوشن کے پاس ٹیوٹر کے پاس چھوڑنے گیا ہوں, نہ مجھے پتا اس نے کتاب کہاں سے خریدی. نے کبھی نہیں کہا کہ آپ وقت نہیں دیتے. یقیناً انہوں نے ساری زندگی قربانی دی کہ انہوں نے دیکھا کہ میں مصروف ہوں تو انہوں نے وہ سارا گھر سنبھالا, وہ جو گھر سنبھالنے کا حق تھا انہوں نے ادا کیا. تو یقیناً اگر ایسی میں اپنی اس بہن کے بارے میں ایک جملہ کہوں, آپ اجازت دیں پہلے؟ اللہ سلامت رکھے آپ کی بہن. اس نے جو کمایا ہے نا, وہ پتہ ہے کیا کمایا ہے, کہ جب ان کے انتقال کی خبر ملی ہے تو ہمارے آنسو بغیر دیکھے ان کو نکلے. اللہ کو سلامت. یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ آپ اس کی کمائی جو ہے وہ یہاں بیٹھے جب دیکھ رہے ہیں تو آپ کے آنسو نکلیں کہ یار کیا عورت ہوگی وہ جس نے یہ اولاد جو ہے یہ آگے پیدا کی ہے. دیکھیں سیکریفائز ہے, ماں کا نام سیکریفائز ہے. میں ایک جملہ اور کہہ دوں, میں حلفاً کہتا ہوں وہ عورت ویسی عورت نہ ہوتی آج شاہ صاحب یہاں نہ ہوتے. صحیح بات ہے شاہ صاحب یہ سچ بات یہ صحیح فرما رہے ہیں. انہوں نے ان کو اتنا سپورٹ بھی کیا. اگر یہ سارا کچھ جو کہہ رہے ہیں یہ سچ ہے, جو کہ سچ ہے, تو پھر آج جو انڈرسٹینڈنگ اور ڈیمانڈ ہے جس کا جو جھگڑے کی بنیاد ہے, پیسہ, انڈرسٹینڈنگ, ڈیمانڈ اینڈ سپورٹ, پھر یہ چیزیں آپ کو لگتا نہیں کہ خواب و خیال ہے؟ دیکھیں یہ وہی بات ہے نا کہ اگر آپ اس کو ایسنس کو سمجھے, فیملی کے ایسنس کو, بیکاز اگر آپ نے ساتھ مل کے آپ نے اپنے اپس اینڈ ڈاؤنس کا مقابلہ کرنا ہے اور سیکریفائس دونوں نے کرنا ہے اپنے اولاد کے لیے, اپنی نئی نسل کے لیے, ذمہ داری کہاں پہ؟ ذمہ داری دونوں کے اوپر آتی ہے, بیکاز میاں بیوی کہتے ہیں گاڑی کے 2 پہیے ہیں, ایک پہ نہیں آپ ریلائی کر سکتے, تو ذمہ داری دونوں نے فلفل کرنی ہے اور بچوں کی تربیت دونوں نے کرنی. ہاں ماں اس لیے کہتی ہے دونوں ہیں, گاڑی کون ہے ویسے بائی دا وے؟ گاڑی آج تک سمجھ نہیں آیا یہ تو ہے, گاڑی کون ہے؟ گاڑی میں بالکل I'm not joking. یہ گاڑی خاندان ہے, ایگزیکٹلی فیملی. جب تک یہ گاڑی ٹھیک نہیں نہ ہوگی, پہیے جیسے مرضی ہوں, یہ اکیلے ہی ہیں, وہ جب ہم نے توڑ دیا نا اسٹرکچر پورا فیملی کا, وہ تب تباہیاں شروع ہوگی کہ آپ کو سمجھانے والا, عقل دینے والا اب کوئی نہیں رہا, آپ کو صبر کی تلقین کرنے والا اب کوئی نہیں رہا. ایسا ہی ہے نا, بالکل ایسا ہی ہے. اب وہ جھگڑے اس لیے زیادہ ہیں اور کیونکہ آپ کو سکھانے والا کوئی نہیں ہے, آپ نے اپنی اولاد کو انڈیپینڈنٹ کر دیا, ان کو بھی کوئی نہیں سکھایا. پھر یہ چیز آپ کی ہر جگہ چلتی رہے گی, پھر وہ سائیکل چلتا رہے گا, پھر ان کے بچے یہ کریں گے, ان کے بچے بالکل ہی پھر انڈیپینڈنٹ ہو جائیں گے. اگر آج بحثیت نمائندہ یوتھ پاکستان کیسا اچھا نکالا ہے, یوتھ پاکستان کا آپ ایک نمائندہ بن کے ان کو مشورہ دیں, لڑکیوں کو جو میرجیبل ایج میں ہیں, وہ کیا ہوگا؟
میرا ان کے لیے یہی مشورہ ہے کہ سب سے پہلے جب آپ شادی کریں تو آپ پہلے اس کا جو فائنینشیل دیکھیں، لیکن وہ بھی ایک ریزنیبل حد تک. یہ نہیں ظاہر ایک ینگ ایج میں بندہ ملین یا بلین نہیں ہو سکتا، وہ ٹائم لگتا ہے. نہ سپاہی کا شادی ہو سکتی ہے، نہ فوجی کی شادی ہو سکتی ہے، نہ جرنلسٹ کی شادی ہو سکتی ہے، لیکن ان کی کمائیاں ہے ہی نہیں. دیکھیں نا، یہ میں کہہ رہی ہوں، تو آپ اس کو ایک آپ ماڈریٹ دیکھیں، پھر انڈرسٹینڈنگ، اور پھر آپ نے جب شادی کرنی ہے اٹس اباؤٹ رسپانسبلٹی اینڈ سیکریفائس. پرائورٹی جو عورت کا سب سے پہلے گھر جو ہے وہ عورت کے پاس ہوتا ہے. بچہ جو ہوتا ہے سب سے پہلے ماں کی گود میں آتا ہے، اس کی تربیت ماں کرتی ہے، اس کے بعد اس کا انٹروڈکشن باقی فیملی ممبرس کے ساتھ ہوتا ہے. تو آئی بلیو کہ سب سے پہلے خاتون کو ایک انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ جب میں شادی کرنے جا رہی ہوں تو میں نے گھر بنانا ہے وہاں پہ. آپ کیا مشورہ دیں گے؟ میں سمجھتا ہوں یقیناً اس وقت سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں اپنے خاندان کو اہمیت دینا ہوگی. یہ جو ادارہ ہم نے کمزور کر دیا ہے، ایک بہترین سوسائٹی کی تشکیل کے لیے ہمیں دوبارہ اس کو مضبوط کرنا ہوگا. میں لندن میں تھا تو مجھے ایک بہت بڑے سکالر نے جو غیر مسلم تھا، اس نے کہا کہ مستقبل مسلمانوں کا ہے. میں نے کہا وہ ہم تو بڑے کمزور ہیں. تو انہوں نے کہا صرف ایک وجہ سے کہ جیسے کیسے بھی آپ ہیں نا، ابھی تک آپ کے اندر خاندان کے ادارہ مضبوط ہے اسلام کی تعلیمات کی برکت سے، لیکن ہم جان بوجھ کر اس کو خراب کر رہے ہیں. ہمیں واپس آنا ہوگا اور جلدی شادیاں کرنی چاہیے. نبی پاک نے فرمایا بیٹیوں کی بھی اور بیٹوں کی بھی، اور اچھی شہرت کی بنیاد پر. 18 سال میں بندے نے میٹرک کیا ہوتا ہے، نئی شادی کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں جب تک یہ بڑا نہیں ہو جائے گا 30-35 سال میں، پھر پاویں بیاہ کرے نہ کرے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا. بہرحال لیکن یہ ایک مسئلہ ہے. مسز خان، آج آپ لڑکی اور لڑکے کو کیا مشورہ دیں گی کہ وہ شادی سے پہلے کن چیزوں کا خیال دل میں رکھے تاکہ کامیاب شادی رہے اور یہ جھگڑوں کی لعنت سے محفوظ رہیں؟ ہاں، لڑکی کو بھی دیکھنا چاہیے کہ لڑکا پڑھا لکھا ہے، تمیز والا ہے، اس میں اچھی ویلیوز ہے، اسلامک ویلیوز ہے، اور وہ گھر کو لے کر چل سکتا ہے، وہ کندھے پر بوجھ اٹھا سکتا ہے. اور لڑکے کو بھی دیکھنا چاہیے کہ لڑکی جو ہے وہ تعلیم یافتہ ہے، اس میں سارے نارمز ہیں، اسلامک ساری باتیں ہیں، نمازی پرہیزگار ہے. اور فضول میں گھومنا پھرنا اور موبائل جن لڑکیوں کے ہاتھوں میں ہے، میں تو وہ سب کی ہے موبائل ہی توڑ دوں گی. جتنا میں لڑکیوں کو دیکھ رہی ہوں نا، اتنے بڑے بڑے تھپڑ جتنے آپ تو گول روٹی نہیں پکوا سکی، آپ نے موبائل کہاں سے توڑنے ہیں مسز خان؟ تو وہ تو اتنا مشہور ہوا، پوری دنیا میں مشہور ہوا، یہاں تک کہ آسٹریلیا کے لوگوں نے شاباش مسز خان, somebody was there to take a stand and to tell them what we have to do. سچی میں بہت لوگوں نے باہر سراہا، ادھر کی پنڈی اسلام آباد کی لتھارجک اور جو خام کا بنی پھرتی ہیں پتہ نہیں کیا ماڈرن لڑکیاں، انہوں نے بہت برا بھلا مجھے کہا. بہت شکریہ، بہت شکریہ مسز خان، ہمیشہ کی طرح. سنا بہت شکریہ شاہ صاحب، بہت بہت ممنون آپ کے. میں ادب کے ساتھ نا تمام مہمانوں سے صرف ایک ہی بات کہوں گا، اور میرے خیال میں یہ کامیابی کی زندگی کا راز ہے کہ جو خطبہ رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم، جو سیدہ فاطمہ اور امام علی کرم اللہ کے نکاح پہ پڑھا گیا، اس کو میری بیٹیاں اور بیٹے جب تک پڑھ نہ لیں وہ نکاح کی شرط کو پورا نہ کریں.